बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मत मुसलमा आज पूरी दुनिया के अंदर ईद अल अज़हा मना रही है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये तकबीरात पढ़ी जा रही हैं फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद। वहाँ हाजी भी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक का तलबिया पढ़ रहे हैं और कुर्बानियों का भी इंतज़ाम किया गया है। बड़े बड़े बैल बकरे छतरे हस्ब हैसियत लिए जा रहे हैं। लेकिन वो रूह जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अक़ीदा है, वो उसवा जिस पर चलने के लिए अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया। सूरह अल-मुम्तहिना के अंदर फरमाया, तुम्हारे लिए और तुम्हारे साथियों के लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। जब उन्होंने अपनी पूरी कौम से कहा कि हम तुमसे बिल्कुल बेजारी का ऐलान करते हैं और तुमसे और तुम्हारे जितने ये माबूद हैं अल्लाह के अलावा, जितने तुमने दाता दस्तगीर मुश्किल कशा हाजत रवा और गरीब नवाज ये बनाए हुए हैं, मुफ्तियों तुमने अपने हाथों से गढ़े हैं, तुमने और तुम्हारे आबा अजदाद ने ये नाम रख लिए हैं, अल्लाह के साथ तुमने शरीक ठहराया, हम इनके बिल्कुल बेजार हैं। और पहले जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम इनके ख़िलाफ़ बोले और उसके बाद कहा कि जब मुझे मौका मिलेगा मैं ऐसा तिया पाँचा करूँगा इन तुम्हारे दाताओं दस्तगीरों मुश्किल कशाओं और हाजत रवाओं का। और फिर उसके बाद जब कौम मेले पर गई है तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मौका मिला है और हथौड़ा लेकर उनके माबूदों के ऊपर टूट पड़े हैं। किसी का शना तोड़ा, किसी की गर्दन तोड़ी, किसी की टांग तोड़ी, किसी की नाक तोड़ी और बिल्कुल ढेर लगा दिया, कचूमर निकाल दिया उनके दाताओं दस्तगीरों मुश्किल कशाओं और हाजत रवाओं का। और मुशरिकीन मक्का को बताया गया कि तुम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ अपनी निस्बत जोड़ते हो, वो यकसू मुस्लिम थे, वो शिर्क के दुश्मन थे और तुम शिर्क के रसिया हो, तुम्हारी हर हरकत मुशरकाना है और तुम्हें कोई हक नहीं पहुंचता है कि तुम अपने आप को इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उनके साथ मंसूब करो। उनकी औलाद ज़रूर हो सैयद ज़ादो, लेकिन तुम्हें ईमान और अकीदे के साथ अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ अगर किसी का तल्लुक़ है तो ये हमारे आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी हैं। अबू बकर सिद्दीक़ हैं, उमर बिन ख़त्ताब हैं, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इस तरह सहाबा इकराम की तरफ इशारा किया, ये हैं अब सही मानों में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रास्ते के ऊपर चलने वाले। बिल्कुल तारीख़ ने फिर करवट ली है और आज सारी उम्मत मुसलमान अपने आप को मंसूब करती है नबी अलैहिस्सलाम के साथ और कुरान के साथ। वो कोई मसलक हो, कोई जमात हो, जमात इस्लामी हो, तंजीम इस्लामी हो, वो बरेलवी हूँ, वो देवबंदी हूँ, वो अहले हदीस हूँ, वो राफजी हूँ, शिया हूँ, सोरवर्दी हूँ, नक्शबंदी हूँ, चिश्ती हूँ, कादरी हूँ, वो कोई वो हो, वो सियासी लीडर हूँ, वो हमारे अस्करी लीडर हूँ, वो हमारे ये मजहबी लीडर हूँ, ठेकेदार दीन के सारे अरबी हूँ या अजमी हूँ, किसी मुल्क से उनका तल्लुक़ हो, सारे के सारे मंसूब करते हैं अपने आप को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और भूल जाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो तौहीद का मसला उठाया था, ईमान का मसला उठाया था। और तमाम अंबिया की तरह जब कौम भूल जाया करती है ईमान को और अकीदे को, उस वक्त उनको एहसास दिलाया जाता है, या कौम अब्दुल्ला मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह, कि अल्लाह के बंदे बन जाओ, उसके अलावा तुम्हारा कोई इलाह नहीं है, तुम्हारा कोई मददगार नहीं है, तुम्हारे कोई मुश्किल कशा नहीं है, हाजत रवा नहीं है। ये मूर्तियाँ, ये मज़ार, ये मंदिर, ये शिर्क के अड्डे हैं जिनकी आज तुम रखवाली कर रहे हो। और अगर तौहीद की दावत उठती है, ईमान खालिस की दावत उठती है, तुम दुश्मन बनकर उठते हो, इसका रास्ता रोकने की कोशिश करते हो, इस रास्ते को टेढ़ा करने की कोशिश करते हो, शुकूक व शुबहात फैलाते हो लोगों के अंदर, दाई से मुतनफ़र करते हो लोगों को। तो यही तो पहली कौमों ने किया था और यही तो पहले काफरों और मुशरिकों ने किया था। उनका अंजाम क्या हुआ है, तुम्हारा भी अंजाम वही होगा। अगर ये बात ना मानी तो एक बड़े खौफनाक अंजाम के लिए तुम तैयार हो जाओ। तुम बड़े से बड़े फौजों तुम्हारे पास हूँ, वसाइल तुम्हारे पास हूँ, जो मर्जी तुम्हारे पास है, लेकिन अल्लाह के अजाब का कोड़ा जब बरसेगा,
اللہ کے عذاب جب آئیں گے تمہارے اوپر تم بالکل بے بس ہو جاؤ گے، اسی طرح جس طرح پہلی قومیں عاد اور سمود کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جس طرح عذاب لایا تھا، قوم نوح کو پانی کے اندر ڈبکیاں دے دے کے مارا تھا اللہ تعالیٰ نے۔ ان کا جرم کیا تھا؟ مالک فرماتا کان اکثرہم مشرکین، جب اکثریت مشرک بن جاتی ہے، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا شروع کر دیتی ہے، ایمان اور توحید کی آواز بالکل اجنبی بن جاتی ہے، اور قوم جب بفر جاتی ہے تو اس کے بعد پھر اللہ کے عذاب کا کوڑا حرکت میں آتا ہے۔ آج مسلمانوں کے اوپر پوری دنیا کے اندر جہاں یہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں اور انٹرنیشنل لیول پر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور سونے کے پہاڑ ان کے پاس، تیل کے ذخائر ان کے پاس، ایٹم بم ان کے پاس، کمانڈو دستے ان کے پاس ہیں، یوتھ بہترین ان کی ہے، لیکن ان کے قائدین ہیں وہ شرک کے اندر لت پت ہو گئے۔ کلمے کا مطلب بتانے والے جا کے مزار کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، گنج شکر کے مزار کے اندر جا کر، یا علی مدد کا پٹا میں نے یہاں بندے ان کو دیکھا ہے، اور پھر میلادیں کرتے ہیں، کیک کاٹتے ہیں، 10 محرم کے شربت پیتے ہیں، پلاتے ہیں، اور گھوڑے کی پوجا کرتے ہیں، مزاروں کے اوپر چادریں چڑھاتے ہیں، عرس اور میلے کرتے ہیں، بالکل جس طرح گمراہ قومیں کرتی ہیں، اور شرک کے رکھوالے ہیں ان کے سارے جتنے ہیں۔ کوئی کروڑوں خربوں میں اربوں میں کوئی ایک ہو جو ایمان خالص کے اوپر ہو۔ اللہ کے بندو، آج امت فرقوں کے اندر بٹ گئی، شرک ان کی رگوں کے اندر، ان کے ریشوں کے اندر، ایک ایک رگ کے اندر شرک دوڑ گیا، اور کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہے، کوئی ایمان کی دعوت ان کو دینے والا نہیں ہے۔ اور اگر کوئی اللہ کا بندہ اٹھتا ہے اللہ کے بھروسے کے اوپر تو یہ دشمن بن کر اٹھتے ہیں، اس کی مخالفت کرتے ہیں، پرچے کٹ جاتے ہیں، جیلوں میں ٹھونسنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن یاد رکھنا معاملہ میرے ساتھ نہیں ہے، تمہارا معاملہ رب العالمین کے ساتھ ہے۔ پوری کائنات کا مالک، عرش کے اوپر پوری کائنات کا نظام چلانے والا، وہ دیکھ رہا ہے کہ کون کس نیت کے ساتھ، کس انداز کے ساتھ یہ بات کر رہا ہے کہ ایک لمحہ تمہارا لکھا جا رہا ہے۔ کوئی لفظ انسان کے منہ سے نہیں نکلتا مگر لکھنے والے لکھ لیتے ہیں۔ تمہارا پورا ریکارڈ فائلوں کی شکل میں روزانہ صبح شام تمہارے ریکارڈ وہاں اللہ کے پاس پہنچ رہے ہیں، اور پھر پیر اور جمعرات کو اللہ کے ہاں اعمال پیش ہوتے ہیں۔ اللہ کے ہاں اعمال پیش ہوتے ہیں، یاد رکھیے، کسی اور کے ہاں اعمال پیش نہیں ہوتے ہیں۔ آج امت کا یہ بھی عقیدہ بن گیا کہ ہمارے کچھ اعمال نبی علیہ السلام کے ہاں پیش ہوتے ہیں۔ اندازہ لگائیے، انہوں نے نبی علیہ السلام کو قبر میں زندہ مانا ہے، حالانکہ نبی علیہ السلام جنت میں زندہ ہے، سارے شہداء جنتوں میں زندہ۔ یاد رکھیے، قیامت سے پہلے اس روح اس جسم کے اندر دنیا میں نہیں واپس آتی ہے۔ جتنے یہ مر چکے ہیں قبروں کے اندر، یہ اموات غیر احیاء، یہ مر چکے ہیں، ان کے اندر زندگی کی رمق تک باقی نہیں ہے۔ اللہ کے بندو، تم نے ان کو داتا دستگیر سمجھا ہے، مشکل کشا سمجھا ہے، حاجت روا سمجھا ہے، اور مختار کل بنا دیا تم نے۔ اللہ کے ساتھ یہ تم نے غضب کیا ہے، یہ شرک کیا ہے۔ قوم کے لوگوں، چند لمحوں کا یہ معاملہ ہے، چند دنوں کا یہ معاملہ ہے، کتنا اور جیو گے، آخر تم نے مرنا ہے، جانا اسی رب العالمین کے پاس ہے، اور اس نے فیصلہ اسی عقیدے کی بنیاد کے اوپر کرنا ہے۔ یہ پوری کائنات بنائی گئی ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ مالک فرماتا ہے اِلَّا لِيَعْبُدُونَ، صرف ہم نے اپنی بندگی کے لیے، اپنی فرما برداری کے لیے، اپنی غلامی کے لیے ہم نے اس کائنات کو بنایا ہے، اور صرف یہ ہمارے بندے بنے۔ جو دنیا میں اللہ کا بندہ بنے گا، انبیاء کے راستے پر چلے گا، سارے کے سارے انبیاء اور نیک لوگ اللہ کے بندے تھے، وہ داتا دستگیر مشکل کشا حاجت روا نہیں تھے۔ اللہ کے بندوں، ان کو پکارنا شرک ہے، ان کا واسطہ وسیلہ دینا کفر ہے اور شرک ہے، ان کی نیازیں کرنا، ان کے واسطے وسیلے دینا، چڑھاوے چڑھانا، یہ شرک کی باتیں ہیں۔ اللہ کے بندوں، مانو گے اپنا بھلا کرو گے، اور یاد رکھنا نہیں مانو گے تو اللہ کے عذاب کے لیے بالکل ریڈی ہو جاؤ، تیار ہو جاؤ، مرنے کے ساتھ تمہیں آگ لگے گی، وہ بجھائے نہ بجھے گی۔ اور یہ میری بات نہیں ہے، یہ اللہ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من مات یشرک باللہ شیء دخل النار، جس نے شیء شرک کیا اور مر گیا اسی وقت، وہ آگ میں چلا گیا۔ یہ تو شیء شرک والے کے ساتھ ہے، باقی یہ پکاریں لگانا، یا علی مدد، یا رسول اللہ مدد، یا غوث مدد، یا فلاں مدد، پیر بابا مدد، پھر ان کے چڑھاوے نظر و نیازوں، یہ تو کائنات کو یعنی اللہ کے غصے سے کائنات پھٹ جائے، اتنا بڑا شرک ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اسی لیے شرک کرنے والے کا صلاۃ المیت بھی جائز نہیں ہے۔ ہم اللہ سے یہ نہیں کہہ سکتے اللہ مغفر لحینا و میتنا، اے اللہ ہمارے زندوں کو معاف کر، اس میت کو معاف کر دے۔ صلاۃ الجنازہ پڑھنا بھی جائز نہیں جو شرک کے اوپر مر جائے، اس کو امام بنانا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ مقتدی بننے کے لائق نہیں ہے۔ اللہ کے بندوں، جب تک اس انداز سے توحید کی دعوت نہیں اٹھے گی، ایمان خالص کی دعوت نہیں اٹھے گی، اس دعوت کا ساتھ دو، اگر صحیح معنوں میں حق کے تم ماننے والے ہو اور حق کا ساتھ
دینے والے ہو اور ایمان خالص کو اپنانے والے ہو، اللہ کے راستے میں صحیح معنوں میں اگر تم اپنی جان لگانا چاہتے ہو، مال لگانا چاہتے ہو، یہ صحیح معنوں میں توحید کی دعوت ہے، ایمان خالص کی دعوت ہے۔ یاد رکھنا اس راستے میں رکاوٹیں ڈالنے والے، اس کو روکنے والے، اس کو نیچا دکھانے والے ہمیشہ ذلیل و خوار ہوں گے۔